बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और ये मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज का हरफ राज थोड़ा सा मुख्तलिफ है। मुख्तलिफ इस तरह से कि आज हमारे पास एक ख़ास मेहमान जो लंदन से मैनचेस्टर से तशरीफ़ लाए हैं और वो इंसानों की इस्लाह का काम कर रहे हैं। बहुत बड़ा बीड़ा उन्होंने उठाया है और बिल्कुल एक मुनफरिद तरीका है इस्लाह का कि आप अपनी इस्लाह किस तरह कर सकते हैं। आपकी अपनी इस्लाह होगी तो माशरे की इस्लाह होगी। माशरे का मुफीद शहरी और अच्छा मुसलमान आप किस तरह बन सकते हैं, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। पहले मैं अपने मेहमान का तारुफ़ कराता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं शेख अहमद दब्बाग जो मैनचेस्टर में हैं और तहरीक मोहम्मदिया के हवाले से बड़े मारूफ़ हैं। इनका काम न सिर्फ मैनचेस्टर में है बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी इनका पूरा एक हल्का असर है और यहाँ पे खारियाँ के करीब इनका एक ट्रेनिंग का तरबियत का 3 रोज़ा तरबियत का एक मरकज़ भी है जहाँ पे इंसान पूरा एक ट्रेनिंग मैनुअल दिया जाता है। और आजकल लाहौर पुलिस को ख़ास तौर पे ट्रेन कर रहे हैं कि पुलिस वाले अपनी इस्लाह किस तरह करें। और यह साहब से मैं कहूँगा कि गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएं शेख साहब के साथ। जी साहब, मैं आपका ये पूरा का पूरा देख रहा था। उसमें आपने मुख्तलिफ 5 चीज़ें रखी हुई हैं। एक तो वैसे नॉर्मली कोर्सेज़ हमारे यहाँ होते हैं और उन कोर्सेज़ के अंदर तो हमारे यहाँ दीन की तालीम बाकी चीज़ें तो मौजूद होती हैं, लेकिन जो 2 अहम तरीन चीज़ें हैं उसमें जिसके बारे में बहुत ही खूबसूरत किस्म का एक शेड्यूल बनाया है, इनमें एक तज़किया है और दूसरा आपने जो रूहानियत का मामला है कि इल्म के बाद वो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ज़क्की हिम का जो आपका जो बेसिकली वो है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उम्मत के लिए आपको दी गई है, इसके अंदर ये तज़किया जो है, क्योंकि ज़ाहिर बात है प्योरिफिकेशन ऑफ द सेल्फ जिसको कहा जाता है, उसके लिए आप एक आदमी को जब बुलाते हैं अपने, और कितने दिन का कोर्स होता है, वो कैसे तज़किया होता है और कैसे वो जो से कहते हैं उन चीज़ों से छुटकारा हासिल कर लेता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। सबसे पहले तो ये बात समझने वाली है कि ये जो तज़किया है ये एक कुरानी इस्तिलाह ही नहीं, एक नबूवत की ज़िम्मेदारी ही नहीं, बल्कि जो लोग कुरान मजीद की स्टडी करते हैं उनको ये इल्म है कि सबसे ज़्यादा जो एम्फसाइज़ और ज़ोर दिया गया है कुरान मजीद में ईमान के बाद वो तज़किया पर दिया गया है। वो कैसे पता चलता है कि कुरान मजीद ने जिस चीज़ की अहमियत बयान करनी होती है वहाँ कसम का तज़करा आता है। मसलन वल अस्र इन्नल इंसान, एक कसम आ गई, व तीन व ज़ैतून व तूर सीनीन, मसलन 4 कस्में आ गई। लेकिन कुरान मजीद का सिर्फ एक ही ऐसा मुकाम है कि जहाँ 7 कस्मों का तज़करा मिलता है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आगे जो बात अल्लाह पाक फिर इरशाद फरमा रहा है कि वो कितनी अहमियत वाली होगी या सबसे ज़्यादा अहमियत वाली होगी, क्योंकि इतनी कस्में किसी और अमल के लिए नहीं जो है ये मिलती। वो कौन सी सूरत है? वो सूरत शम्स है। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, 7 कस्में का बयान करके फरमाया क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कि कामयाब हो गया वो शख्स जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया। तो एक तो इसको अहमियत भी जाने कि ये बाकी ये होता किस तरह है। देखिए, सबसे पहले तज़किया में उस बंदे का वर्ल्ड व्यू दुरुस्त किया जाता है, यानी उसका कायनात के बारे में, अल्लाह के बारे में, जल्ल जलालू के बारे में, अम्बिया के बारे में, इस ज़मीन के बारे में, इस जो इसमें चीज़ें फैली हुई हैं इसके बारे में उसका वर्ल्ड व्यू क्या है, उसका तज़किया होता है पहले। यानी उसके जो व्यू है पूरी वक़ायद उसका प्यूरिफिकेशन उसको फिर बताया जाता है, उसके बदल दिए जाते हैं। जी जी हाँ। दूसरे नंबर पर फिर जो है यानी अकायद के बाद गोया उसको फिर जो है कहा जाता है कि भाई सबसे पहले जो हुज़ूर अलैहि सलाम ने जो तज़किया का जो तरीक़ा दिया, देखिए कुरान मजीद ये तरीक़ा है, क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, यानी ईमान और इबादात के बाद सबसे पहले अल्लाह ने किस चीज़ का तज़किरा किया? इसमें 10 आयतों के बाद फ़लाह का ऐलान किया और जन्नतुल फ़िरदौस के दाखिले की ज़मानत दी। लेकिन बयान किस चीज़ का हो रहा है? वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मुअरिदून, वो जो लग़वियात यानी ज़ुबान के गुनाहों से और फजूलियात से बचते हैं। इसलिए हम पहले बंदे की ज़ुबान का जो है तज़किया, और अल्लाह पाक दूसरी आयत में फरमाता है या
या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम, बात सीधी करो, अल्लाह फरमाता है अमल तुम्हारा खुद सीधा हो जाएगा। तो हम पहले ज़ुबान और फिर जो है उसके बाद शर्मगाह यानी इज़्ज़त व हया, अपनी भी हिफाजत करना, दूसरों की भी हिफाजत करना, क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था मैं यदमनु ली मा बैन लहयई व मा बैन रिजलई अदमनु लहुल जन्ना, जो मुझे दो जबड़ों के दरमियान जो चीज़ है, दो टांगों के दरमियान जो इसकी ज़मानत दे दे, इसको गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, मैं उसको जन्नत की ज़मानत दे देता हूँ। तो तज़किया फिर ईमान के बाद, अकायद के बाद आज़ा का तज़किया होता है, फिर दिमाग का सोचों का तज़किया होता है पाक, फिर जो है अखलाक का तज़किया होता है, जो दिल में जो सिफ़ात होती हैं, उसके बाद नफ्स। नफ्स किसको कहते हैं इसके बारे में इतने लोग कंफ्यूज है, हालांकि ये बहुत आसान है इसको समझना, एक लफ्ज़ में बंदा समझ। नफ्स क्या है? नफ्स इंसान का इमोशनल सेल्फ है, ठीक, इमोशंस जिसमें होते हैं, गुस्सा, प्यार, मोहब्बत। अच्छा, मैं ज़रा सा कॉमन मैन का है, जिस वक्त आप एक आदमी आपके पास आता है तो प्यार बात है कि उसको आप, एक तो ये है कि ज़ुबान के ऊपर तो आपको उसको एक चार्ट दे दिया, जैसे आपको मैंने चार्ट देखा है कि उसने झूठ नहीं बोलना, उसने ग़ीबत नहीं करनी, उसने गाली नहीं देनी, उससे बाकी चीज़ें नहीं करनी। इसी तरह आपने उसमें चार्ट में दिया हुआ है कि जैसे उसने पाँव कि किसी की प्रॉपर्टी में जिस नहीं घुसना, और ना की तरह आँखों का भी आप बात है, रसूल वसल्लम की हदीस में मौजूद है। लेकिन ये जो इमोशंस हैं, जो आपने बड़े मज़ेदार इमोशनल सेल्फ की बात की है, ये इमोशंस को कंट्रोल या इमोशन को एक डायरेक्शन देना कि वो इमोशंस जो हैं, आपके जज्बात जो हैं वो पाकीज़ा हो जाएं। ज़ाहिर बात है बाकी चीज़ें पाकीज़ा होंगी तो होंगी, लेकिन उसके बावजूद भी आदमी की सोचें तो बड़ी बिखरती रहती हैं। जी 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 हाँ, उसमें ये है कि इसको तो अब मगरिब भी सीख रहा है। इस्लाम तो पहले ही ये सिखाता है और शुरू से हुज़ूर अलैहि सलाम ने सिखाया। इसको अब इस नाम दिया गया है, नया नाम है, यानी इमोशनल इंटेलिजेंस या इमोशनल मैनेजमेंट, क्योंकि ये बड़े पावरफुल होते हैं, ये बंदे को हाईजैक कर लेते हैं, उसकी अकल को भी, उसकी समझ को भी। मतलब गुस्सा आया हुआ है तो अब वो किसी की नहीं सुनेगा, अब वो तो इसमें ये है कि इमोशनल इंटेलिजेंस इसको कहते हैं कि अब बंदे को गुस्सा आ गया तो अब वो बंदा वो है कि जो अपने भी गुस्से को मैनेज करे और अगले के गुस्से को भी मैनेज करे। मिसाल के तौर मैं मिसाल देता हूँ, इमाम अली बिन हुसैन ज़ैनुल आबिदीन मस्जिद से बाहर आते हैं, एक बंदा कहता है बड़े गुस्से में, कहता है आप ही हैं जो अपने आप को ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं। आप फरमाते मैं तो नहीं कहता, लोग कहते हैं। वो कहने लगा आप शैनुल आबिदीन हैं, आप तो इबादत गुजारों के मुंह पर एक धब्बा है। आप देखें इमोशनल इंटेलिजेंस की मिसाल देखें, क्योंकि ये तज़किया इन्हीं हस्तियों के ज़रिए हुज़ूर अलैहि सलाम से लेकर सहाबा अहले बैत अताहर से आया है। वो अब फरमाते हैं कि उसको कि जो बेटा जो तुमने मेरे ऐब बयान किए हैं सारे, भाई मैं ये कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ, वो बहुत कम है कि जो असल में मुझ के मेरे अंदर अल्लाह ने छुपा के रखे हुए हैं। लेकिन बहरहाल ये लो, तुम्हें गुस्सा आया हुआ है, ये पैसे थोड़े से ले लो। वो बड़ा हैरान परेशान कि भाई एक तो ये गुस्सा नहीं हुए, दूसरा मुझे तूने कहा कि पैसे किस लिए दिए आपने? फरमाया इसलिए कि तुमने थोड़े से मेरे ऐब बयान किए हैं, अगर ज़्यादा करते तो मैं ज़्यादा भी देता तुम्हें। तो वो उसका भी गुस्सा ठंडा हो गया। वो कहने लगा मुझे किसी ने गलत इन्फॉर्मेशन, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे किसी ने रिश्वत दी थी, ये था वो था। बड़ा अच्छी कमाल बात है, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये काज़मीन अल-गैज़ जो है, वलाफ़ीन अन-नाज़, ये दोनों को अल्लाह ने साथ साथ बयान किया हुआ है। अब ये मुझे बताया गया कि पहली बात तो ये है कि दोनों बड़ा अजीब व गरीब मकाम है आपके। आप पहले तो गुस्से पे काबू पाएं, उसके बाद अगली मंजिल एहसान की कि आप माफ़ भी कर दें उस बंदे को। तो ये कैसे हुसूल कैसे मुमकिन है इसका? हुसूल देखें, ये एक तो प्रैक्टिस से होता है, दूसरा ये दूसरा ये कि ये जो लोग हैं इनको हम बताते हैं कि आपने अल्लाह पाक की सिफ़ात की नकल करनी है। अल्लाह पाक का तरीका ये है कि बंदे बुराई कर रहे हैं, अल्लाह फिर भी उनसे भलाई कर रहा है, जल्दी और एहसान कर रहा है। तो तखल्लुक बि अखलाक़िल्लाह, अल्लाह पाक की सिफ़ात का मज़हर, नबी अलैहिस्सलाम के खुल्क का मज़हर बंदा बने। और यही हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था। एक दफ़ा जिब्रील अलैहिस्सलाम आए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कोई कुरान, कोई पैगाम, कोई आयत लेके आए हैं? फरमाया कि नहीं, मैं कुरान नहीं, मैं एक ख़ास पैगाम लेके आया हूँ अल्लाह पाक की तरफ से। फरमाया क्या है वो पैगाम? फरमाया अल्लाह पाक फरमाता है
सिल मन क़ताअका या मोहम्मद, सुभान अल्लाह। कि ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आपसे तोड़े उसके साथ भी जोड़ के रखें। तो ये चीज़ें जब दी जाती हैं, तसव्वुर उनका फिर जो माइंड शिफ्ट होता है, और इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब ये होता है कि उस जो एनर्जी है, अब गुस्सा ज़ाते खुद कोई बुरी चीज़ नहीं, वो तो एक एनर्जी है, न्यूक्लियर एनर्जी की तरह, चाहे तो बिजली बना लें चाहे बम बना लें, तो चाहे तो इसको चैनलाइज करके आप कुछ पॉजिटिव चीज़ अपना कर लें, वो चाहे तो नेगेटिव करके उसको, मसलन हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपने पूछा कि कैसे ये इमोशंस कंट्रोल किए जाते हैं। मतलब कल एक बंदा पूछ रहा था, यार मैं गुस्सा हो जाता हूँ, मैं कह देता हूँ लोग को, बाद में मुझे शर्मिंदगी होती है। तो मैंने कहा एक ही फार्मूला आप नबी अलैहिस्सलाम का सुन लें तो अब अमल करें। क्या वो फार्मूला ये है, हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल-उजलतु मिनश-शैतान, कि जल्दबाजी शैतान की तरफ से है, वल अनातु मिनर-रहमान, और संजीदगी जो है रहमान की तरफ से है। तो मैंने कहा आप रिएक्ट ना किया करें, आप रिस्पॉन्स किया करें, रिस्पॉन्ड किया करें। तो जो बंदा जल्दी रिएक्ट करेगा तो वो गलती ज़्यादातर उसकी गलती। अच्छा हज़रत साहब, एक और जो नुक्ता आपने बयान किया, एक तो ये है कि आपने अपनी इस्लाह कर ली, ये जो मदारज हैं ज़ुबान का, दिल का, सब चीज़ें, लेकिन इंसान है, ख़ता का पुतला है, बहुत ज़्यादा लोगों के हसद के हवाले से, हसद और बाकी जो किसी को फॉलो करना, हसद करना, और ये सारी चीज़ें पर बंदा किस तरह कंट्रोल कर सकता है किसी के साथ इस तरह के मामलात में? देखिए ये बड़ा अच्छा सवाल है, मैंने भी आपसे अर्ज़ की थी कि ये तवज्जो में लाइएगा कि जो इंसान के मुतलका इंसानी जो नेगेटिव जज्बात हैं, हसद हो गया, और जी बुग़्ज़ हो गया, और जी कीना हो गया, और जी ग़ीबत हो गई, बोहतान हो गई, चुगली हो गई, नेगेटिव तौर पर कम्पीट करना, इसका सिर्फ एक ही अगर इलाज कर ले, एक ही चीज़ कर ले, तो ये सारी रूहानी बीमारियाँ जो इंसानों के मुतलका हैं ये ख़त्म हो जाती हैं। कैसे? उसकी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक कमरा है जिसमें 100 शीशा लगा हुआ है, मसलन ये स्टूडियो, उसमें एक कबूतर उड़ रहा है, वो बंदा एक कहे भाई कबूतर पकड़ो, अब वो 100 कबूतर के पीछे भाग भाग के वो बंदा बेबस हो जाता है। तो कोई उसको बताता है कि भाई ये 100 कबूतर असल में वही असल एक कबूतर की जो है अक्स है, तुम उस एक कबूतर की तरफ तवज्जो करो और उसको पकड़ो, ये सारे गायब हो जाएंगे। इसी तरह रूहानी बीमारियां समझ लें, वो एक बीमारी का अक्स होती हैं, वो दूर हो जाए और तो सारी बीमारी दूर हो जाती है। वो क्या? वो मशाइख फरमाते हैं कि जो बंदा अल्लाह जल्ल मजदहू के लिए अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करना सीख ले और मोहब्बत करना शुरू कर दे, अब वो रूहानी बीमारी खुद ब खुद ख़त्म हो जाए। क्योंकि जिससे आप मोहब्बत करते हैं, अपने बेटे से आप हसद नहीं करते, अपनी बेटी से आप जो है नहीं करते, तो जिससे बंदा मोहब्बत करता है उससे ना वो कीना रखेगा, ना बुग़्ज़ रखेगा, ना हसद, ना बोहतान, ना ग़ीबत, ना चुगली। तो इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने एक हदीस में फरमाया, जिसने अल्लाह के लिए मोहब्बत रखी, तो फिर आगे भी उस टुकड़ा है, उसी का ईमान मुकम्मल होता है, यानी उसकी जान ही छूट जाती है रूहानी बीमारियों से। जी जी नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला यहाँ जारी है और ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद आएंगे और शेख साहब से हम पूछेंगे कि जो मदारिज हैं, जो ट्रेनिंग का जो असल मॉड्यूल है वो है क्या, 3 दिन के अंदर इंसान अपने आप को किस तरीके से प्योरीफाई कर सकता है। यहाँ लेते हैं ब्रेक और ब्रेक के बाद सिलसिला जारी रहेगा। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। यहाँ गुफ्तगू का सिलसिला जारी है शेख अहमद दबाग साहब से। हम इनसे पूछेंगे कि ये जो ट्रेनिंग मॉड्यूल है, किस तरीके से इंसान अपने अंदर से नेगेटिविटी ख़त्म करके एक पॉजिटिविटी अपने अंदर इनहेल कर सकता है, उसका क्या प्रोसेस है? ये 30 दिन है जी। इस 30 में आपने एक चेक लिस्ट रखी हुई। जी जी। इस चेक लिस्ट में आप मुझे बताइएगा कि क्या सबसे पहला मंजिल जो है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक काम छोड़ दो सब ठीक हो जाएगा, और वो झूठ है। वो चेक लिस्ट उससे पहले झूठ से निकालना पड़ता होगा, ये आप कैसे निकालते हैं? जी। तो ज़ाहिर बात है जो गलत चेक लिस्ट भर सकता है उसके तौर पर। जी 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 हाँ। इसमें ज़्यादातर लोग जो आते हैं वो तो सेल्फ मोटिव, वो खुद करना चाहते हैं, वो ये नहीं, एक तो वजह ये होती है। दूसरा इसमें ये भी है कि ये जो 30 दिन का तसव्वुर है, ये कुरानिक जो साइकोलॉजी है इंसान की, ये कुरान ने दिया है
اللہ نے چینج پیدا کرنے کے لیے رمضان کا تصور دیا اور اس میں 29-30 دن رکھے. یہ وہاں سے 30 دن لیا گیا کہ اس 30 دن میں کوئی انسانی عادت جو ہے وہ اپنا یہ سمجھ لیں کہ بلوغ تک پہنچتی ہے, یا کچھ چھوڑنا بھی ہو, مثلا ایک بندہ سگریٹ چھوڑنا چاہتا ہے تو وہ اگر 30 دن تسلسل کے ساتھ چھوڑے گا اس کو کئی لوگ رمضان میں نے چھوڑے ہیں نا, مجھے پتا 30 دن لگتے ہیں, 30 دن کے بعد نا پھر تھوڑا بندہ کنٹرول کر جاتا. بالکل درست فرمایا. اور یہ رمضان کا پورا ایک 30 دن یا 29 دن ہے, تو اگر یہی سارا ماڈیول رمضان کے اندر آپ کریں تو اس کے نتائج زیادہ اچھے نہیں نکلتے. حضور علیہ السلام نے تو یہی ماڈل دیا. انہوں نے تو فرمایا کہ 30 من لم یدع قول الزور والعمل, جو بندہ زبان کا غلط استعمال, جسم کا غلط استعمال نہیں چھوڑتا, اس کو کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی حاجت ضرورت. اچھا, ایک اور چیز جو میں یہاں پوچھنا چاہتا ہوں, ایک تو یہ ہے کہ آپ مثلا سب سے اہم ترین تزکیہ کی چیز ہوتا ہے کہ آپ کی تنہائی کی پاکیزگی, کیونکہ ظاہر بات ہے یہ بیسک اسٹینڈرڈ تو تزکیہ کا یہی ہے کہ اس کی تنہائی جو ہے, اس کا اکیلا پن, اس میں اس کا چیک اس طرح پہلے موٹیویٹ تو آپ کر لیتے ہیں, اس کا چیک تو آدمی خود ہے. کوئی بیرونی چینجز, کیونکہ ظاہر بات ہے آپ ایک منظر آپ کی روحانیت بھی ہے, اور بزرگ جو روحانی بزرگ ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ حضرت امام ابو حنیفہ کا جو سب سے اہم ترین جو بتایا جاتا ہے کہ وہ اپنا وہ وضو کرتے ہوئے ایک آدمی کے گناہ جھڑتے ہوئے دیکھتے تھے, اللہ نے یہ بصیرت عطا فرمائی تھی. تو کیا ایسی صورتحال ہے کہ آپ بحیثیت ٹرینر آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے چہرے کی روشنی دیکھ کے یا آنکھوں کی چمک دیکھ کے کوئی ایسی چیز, یا اس کے ارد گرد جو ہلکا ہوتا ہے یا کچھ جسے وظائف کہتے ہیں آپ لوگ, اس طرح کی صورتحال دیکھتے ہیں؟ ہاں, پہلے تو میں عرض کر دوں کہ وہ خلوت کا تزکیہ یا خلوت پاک کس طرح ہوتی ہے, مطلب یعنی یہ, کیونکہ اس میں بہت اہم چیز یہ ہے کہ وہ قرآنک فارمولہ استعمال کیا جاتا ہے. قرآن کا کیا فارمولہ ہے؟ قرآن یہ بیان کرتا ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت ہارون علیہ السلام کے قصے میں اللہ پاک 3 چیزیں بیان فرماتا ہے. اننی معکما اسمع و ارا, کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, دیکھ رہا ہوں, سن رہا ہوں. تو یہ اس کی ٹریننگ ہم ذکر کے طور پر, وظیفے کے طور پر اس کو کراتے ہیں کہ ہر وقت اس تصور کو راسخ کرنے کی کوشش کرو کہ اللہ میرے ساتھ ہے, اللہ پاک مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ پاک سن رہا ہے, کہ وہ اتنا یعنی گہرا ہو جائے جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا. آپ نے ایمان کے بارے میں تو سنا ہوگا, لیکن ایمان کا افضل درجہ کیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا ان افضل الایمان ان تعلم ان اللہ معک حیث ما کنت. فرمایا افضل ترین ایمان کا درجہ, اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ بندہ جہاں کہیں بھی ہو اس کے دل میں یہ چیز تازہ اور حاضر ہو کہ اللہ میرے ساتھ ہے. فرمایا اس وقت ایمان جولانیوں پر ہے, اور اگر اس سے غفلت ہو جائے تو وہ ٹمپریچر کی طرح ایمان پھر نیچے. اور دوسری بات جو آپ فرما رہے ہیں, بالکل وہ جو 3 دن میں بندے کرتے ہیں, جو ٹرینر ہیں ان کو یہ سکیننگ سکھائی جاتی ہے, وہ توجہ کر کے اعمال, چیزیں, ظلمتیں وہ سامنے آ جاتی ہیں. یہ ان کی ٹریننگ میں توجہ کہ میں ذرا 1 منٹ رہا ہوں, کیونکہ یہ توجہ ایسا لفظ ہے کہ جو ہم صوفیاء جو ہیں بہت استعمال کرتے ہیں. اقبال نے بھی کہا ہے کہ کسی ایسی شرر سے پھونک اپنے خرمن دل کو, تیرا علاج نظر کے سوا کچھ اور نہیں, خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں. خبر تو یہی ہے انفارمیشن جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ جو توجہ ہے یہ, اور توجہ سے دل بدلنے کی کیفیت بھی آتی ہے. یہ توجہ جو ہے یہ بندہ محسوس کرنے والا تو چلو محسوس کر لیتا ہے, بعد ایک ایکسپیریمنٹ. توجہ جو بتا توجہ کر رہا ہوتا ہے وہ اس کے حصول کا کوئی راستہ ایسا جو کہ اس پوری ٹریننگ میں آپ کے ہو, یعنی جو توجہ کر رہا ہے. جی ظاہر بات ہے آپ کو ماسٹر ٹریننگ, میں ذرا ماڈرن ٹیکنالوجی اور تصور کو ملا دوں یہاں پر. ہاں جی, ان کی, جی ہاں بالکل آپ نے صحیح فرمایا. وہ جو کر رہا ہوتا ہے نا, ان کی ٹریننگ الگ ہوتی ہے, ان کی بھی باقاعدہ ٹریننگ ہوتی ہے پہلے کہ بھئی یہ کیسے کرنا ہے, یہ ضبط نفس کی جو سارا کچھ. ہاں ساری ٹریننگ, بلکہ اس کی بھی ٹریننگ ہوتی ہے کہ سکین کیسے کرنا ہے, اعمال کا کیسے پتہ چلے گا, یہ بھی اپنا اس میں شامل ہے, تبھی وہ پھر اصلاح کر سکتا ہے. اور دوسرا اس میں کہ دعا کی جاتی ہے اللہ جل مجدہ کہ اللہ پاک بھی ان پر فضل فرمائے, کرم فرمائے, اور خود بھی وہ ٹرینر بھی اور یا استاذ بھی کرتا ہے. تو انشاءاللہ پھر بندہ مخلص ہو تو پھر اللہ پاک اس کے لیے رستہ. اچھا, یہاں میں ذرا سا موضوع کو تھوڑا سا کیونکہ آپ کا ملٹی ایکسپیریمنٹ ہے. پاکستان کا جو نوجوان ہے اور برطانیہ کے نوجوان, دونوں میں ایک واضح فرق ہے بعض معاملات کے اندر. یہاں کی جو روحانی بیماری ہے
وہ بالکل اور طرح کی ہے، وہاں کی بالکل اور طرح کی ہے. یہاں آپ کو انویریبلی میجورٹی آپ کو جھوٹ بولنے والے مل جائیں گے، وہاں آپ کو بہت کم جھوٹ بولنے والا ملے گا. یہاں آپ کو انویریبلی وعدہ خلاف مل جائیں گے، وہاں آپ کو بہت کم وعدہ خلاف ملے گا. لیکن جہاں اور اخلاقی اچھائیاں بہت ہیں، وہاں اور اخلاقی برائیاں بہت ہیں. تو آپ ان دونوں کو جب ڈیل کرتے ہیں تو دونوں میں آپ کا ماڈول تو فرق ہو جاتا ہوگا. جی جی بالکل فرق ہو جاتا ہے. لیکن یہ یاد رکھیں نا کہ مثلا زبان تو ہر بندے کی ہوگی، کان بھی ہوں گے، آنکھ، یہ باڈی، مائنڈ، ہارٹ، سول، یہ تو کبھی نہیں بدلتے. ان کی جو ان کا جو استعمال ہے وہ ہو سکتا ہے ایک ملک میں کچھ نیگیٹو کچھ چیزیں زیادہ ہوں، تو یہ تو ہم ان کو پوچھ لیتے ہیں نا کہ بھئی آپ کی کون سی چیزیں ہیں جو آپ جن کی اصلاح چاہتے ہیں یا آپ میں ہیں یہ چیزیں. تو اس لیے یہ پتہ. اچھا حضرت صاحب یہ بتائیے گا کہ مثلا آپ نے جا کہ 3 دن کے اندر اندر انسان کو اپنے اندر ایک تبدیلی دیکھتا ہے اور اس کو بہت ساری چیزیں اس دوران نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. ایک میں بات کر رہا تھا کہ شاید رات کو جب سوتے ہیں تو خواب کے اندر خواب کا ایک پورا ڈسکشن ہوتی ہے صبح اٹھ کے کہ رات کو آپ نے خواب کے اندر کیا دیکھا، اس کی کیا علامت ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اور کوئی ایسی کوئی کشف کی بھی بعض اوقات جو ہے وہ چیزیں ہو جاتی ہیں. تو یہ 3 دن کے اندر اندر کیسے پاسبل ہے، اور اس کو پیدا کرنے کے لیے جو کیفیت ہے، جو باطن کی جو آنکھ ہے، اس کو یہ 3 دن کے اندر کس طرح ممکن، یا اس کے پیچھے پوری ریاضت ایک ہے، یا یہ جو مہینے کا ماڈیول ہے یا 2 مہینے کا ماڈیول ہے، اس کو تھوڑا سا سمجھائیے. اس میں یہ ہے، یہی بعض لوگ تعجب بھی کرتے ہیں اس چیز پہ. وہ تو تب ہونا کہ جب ہم کہیں مثال کے طور پر بھئی تھیوری کے طور پر بھئی ایسا ہو سکتا ہے، ایسا نہیں ہو. ہم کہتے ہیں آپ آئیں 3 دن خود کر کے دیکھ لیں. جو چیز دکھا سکتا ہے اپنا بحث کرنے کی تو ضرورت تب ہو کہ جب کہے بھئی دکھا نہیں. دوسری بات یہ کہ اس پہ اعتماد اور توکل اللہ پر کیا جائے. بھئی اللہ یہ آسان کرتا ہے، نہ کہ مطلب ہے کہ کوئی محنت سے. اس کے لیے وہ پہلی ریاضت کی جس طرح لوگوں کا ذہن بنا ہوا ہے نا، بھئی مطلب ہے 2 مہینے چلے کریں گے، اس سے 2 سال پھر یہ ہوگا، نہیں، وہ نہیں ہے. وہ جیسا بھی ہے آ جائے، وہ 3 دن میں جو ہے، اور اللہ پاک فضل کرتا ہے کہ وہ اپنا جو ہے اس کا معاملہ کھلتا ہے. اور وہ جو 3 دن کے بعد اگر وہ 3 دن میں یہ ساری چیزیں کا حصول کر لیتا ہے اور اس کے بعد وہ پھر اسی دنیا میں لوٹ جاتا ہے. ہاں، وہ پھر اسی طرح پھر یہ اس کا اختیار تو اس کے پاس رہے گا. اگر وہ چاہے تو دوبارہ مثلا شیطان ایک وقت تھا اس پر سب کچھ کھلا ہوا تھا، جنت بھی سامنے، فرشتے بھی سامنے، لیکن ارادہ اختیار اس کے پاس اس وقت بھی تھا. اس نے غلط استعمال کیا، اب وہ ہر چیز لے لی گئی، نیچے بھیج دیا گیا. اچھا یہ مجھے بتائیے، خیال بریک کا ٹائم ہونے والا ہے، میں سوال رکھ دیتا ہوں تاکہ اس کے بعد آپ اس سے آپ اس پہ تبصرہ کریں گے کہ اس 3 دن کا یا 30 دن کا یا ان سارے پروسیس کا، اس کو ایک طرف رکھ کے صرف ایک بنیادی سوال جو ہے کہ ان ولنگ ورکر جو ہے، مطلب فار ایگزامپل میں چاہتا ہوں یا کوئی اور ایک باپ چاہتا ہے اس کا بیٹا جو ہے بگڑ گیا ہوا ہے اور وہ آپ کے پاس چھوڑ جاتا ہے. ایک تو ہوتا ہے کہ ولنگ ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے، اصلاح چاہتا ہے، مائل بکرم ہے، آپ کی طرف آنا چاہتا ہے. ان ولنگ ورکر کو اس ولنگ ایٹماسفیئر میں کیسے لایا جاتا ہے؟ اس کا میں حالانکہ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بہت امپورٹنٹ سوال اوریہ صاحب کا ہے کہ ان ولنگ ورکر جو نہیں چاہتا اس کی اصلاح کس طرح ممکن ہے، یہ ذکر کریں گے بریک کے بعد. جی ناظرین، پروگرام میں پھر خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں شیخ احمد دباغ صاحب سے اور گفتگو کا جو سلسلہ جاری ہے. اور اوریہ صاحب نے بریک سے پہلے سوال کیا تھا کہ ان ولنگ ورکر ایک ایسا بندہ کہ جو اپنی اصلاح نہیں چاہتا لیکن اس کی اصلاح ضروری ہے، ولنگ نہیں ہے، وہ اگر پاس آئے تو اس کی اصلاح کا کیا طریقہ کار ہے؟ کس طریقے سے آپ اس کو اپنے اس ماحول کے اندر جذب کرتے ہیں؟ ہاں جی، اس کا جواب جو ہے یہ ہم حضور علیہ السلام اور آپ کی سیرت اور قرآن سے لیں گے کہ جب حضور علیہ السلام تشریف لائے مکہ میں، وہ لوگ ولنگ ہی نہیں تھے بدلنے کے. صحیح بات. تو وہ اب پھر یہ کہ اللہ پاک نے کیا اسلوب اختیار کیا؟ وہ اللہ پاک نے یہ اختیار کیا کہ ان کو کسی عمل کا حکم نہیں دیا، کوئی ڈوز اینڈ ڈونٹس نہیں آئے. 5-7 سال تک ڈوز اینڈ ڈونٹس زیادہ نہیں آئے. وہ صرف جو چیزیں طلب پیدا کرتی ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں نا، جو ولنگنس پیدا کرتی ہیں، وہ چیزیں بیان کی گئیں. مثلا آخرت کا تصور، مثلا اللہ کی بڑائی، دنیا کی بے ثباتی، انبیاء علیہ السلام کے قصے، اولیاء کے قصے، بدوں کا انجام. یعنی ان میں طلب، جب طلب پیدا ہو گئی
تو پھر احکام اوامر نواہی آنا شروع. اسی طرح ہم بھی یہی کرتے ہیں. جو لوگ آتے ہیں ان کو ہم نہیں کہتے بھئی آپ یہ کریں, تزکیہ کریں, نہ کریں, نہیں, صرف ان کو محبت دیتے ہیں, اخلاق دیتے ہیں. اور کبھی کبھی جس طرح یہ کچھ ہی دن پہلے ہم نے ایک سپورٹس کلب کا افتتاح کیا ہے, دباغ سپورٹ, وہ اسی غرض سے کہ یہ جو لوگ آنا ہی نہیں چاہتے انویلنگ, ان کے ساتھ جا کے کھیلیں, ان کو کچھ ان کی مدد کریں, بھئی کچھ یہ قریب آئیں, کچھ سنیں گے, طلب پیدا ہوگی. تو اس کا پھر 100 طریقہ ہے اس طرح ان کو انوالو کرنے کا, ہالیڈے پہ لے جانے کا, ان کو سوشل ایکٹیویٹی میں انوالو کرنے کا. کئی ویسے نہیں ہیں, ان کو ویلفیئر کے کام کا بہت شوق ہے, کہتے ہیں ہم انسانوں کی مدد کرنا, ان کو ادھر لگا دیں. وہ جو سپورٹس والے ہیں ان کو ادھر کر کے. تو اس طرح کئی طریقے ہیں. اور قرآن عموماً جو ہے وہ جو مکی دور میں اترا وہ سارا کے سارا موٹیویشنل ایسپیکٹ پہ بیس. اس میں ایک اور چیز جو اہم ہے ہمارے معاشرے میں بھی آتی جا رہی ہے, وہاں معاشرے میں, کہ آپ کی اوور آل جو زندگی ہے وہ میٹیریلسٹک سیلف کے گھومتی ہے. الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا, کہ وہ ان کی زندگی کا سارا زندگی میں گھومتا پھرتا رہتا ہے. اچھا, ہوتا یہ ہے کہ اس میں ایک اس کا سیلف ڈیولپ ہو جاتا ہے. اس نے ویلفیئر بھی کرنی ہے نا, تو دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہی از اے گڈ ورکر, ہی از اے گڈ ہیومن بینگ. ہیومن بینگ کا سٹینڈرڈ بھی اس کا اپنا ہے, سارا کچھ جو اس نے بنایا ہوا ہے. اس میٹیریل سیلف کے اندر یورپ میں تو یہ مرض دیکھا ہے, اب بہت زیادہ ہو گیا, یہاں بھی بنتا جا رہا ہے کہ روح ضرور بے چین رہتی ہے. اور وہ روح جو ہے وہ یقیناً آپ کے پاس لے کے آتی ہو کہ ان لوگوں کو وہاں پر اس سفر کا جو راستہ ہے, کوئی ایسا تجربہ جو کہ ظاہر بات ہے کہ ایک آدمی جو کہ مکمل طور پہ ایتھیسٹ تھا, اللہ کو نہیں مانتا تھا, دنیا کے مانا, اور پھر اس کے بعد اس کی جو ایک سٹریس سچویشن بنی اس کے ہاں, انگزائٹی اس کے اندر آئی, ڈپریشن کے اس کے دورے پڑنے پڑے, اور ظاہر بات ہے ان چیزوں کا اسکیزوفرینیا تک کا علاج تو کوئی نہیں. وہ جب آپ کے سیلف میں آیا تو اس نے آپ ٹریننگ موڈول میں آیا تو اس کی روح نے جب پاکیزگی دیکھی تو کیا پیتی اس کے اوپر. جی جی, ایسی بہت ساری مثالیں ہیں. وہاں یہاں کیونکہ کم ملتی ہیں, مطلب بندے چلو مسلمان ہیں, لیکن جہاں وہ اس سوسائٹی میں اگر وہ دہریے نہیں تو بعض دفعہ مسلمان نوجوان بھی تذبذب کا شکار ہو جاتے ہیں. تو وہ جو لوگ آتے ہیں نا, وہ دوسروں سے زیادہ ڈراسٹک چینج ان میں آتی ہے. اچھا, ہاں, اور وہ زیادہ ترقی کرتے ہیں, مطلب دوسروں سے بھی. وہ جو درمیانہ سے لا کی منزل سے گزر گئے ہوتے ہیں نا, ہاں ہاں ہاں, جب وہ لا کی منزل سے گزرے ہوتے ہیں, وہ تجربہ یہی ہے. جو گینگسٹر ہیں, ڈرگ ڈیلر ہیں, اس طرح کے لوگ اس طرف آ کے بھی بہت زیادہ آگے نہیں جاتے. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. ہاں ٹھیک. تو ان کے اندر جو تبدیلی آتی ہے, وہ ظاہر بات ہے میں نے دیکھا ہے کہ ان کے اندر تو بہت بڑی تبدیلی آتی ہے. جس وقت وہ آتے ہیں مکمل طور پہ تبدیلی, وہ پکے مسلمان. اوکے, ہاں. دوسری چیز میں ایک اور چیز جو اہم ہے, آپ ظاہر بات ہے آپ کا پیرنٹس آپ ایک نارمل ایک ایسا ہے کچھ قرون وسطیٰ کے مسلمانوں والا ہے, تو کیا آپ اس تزکیے کے بعد, ٹریننگ کے بعد ان کی اپیرنس, کیونکہ جنرل اپیرنس بھی تو ایک ہمارے ہاں ایک خبر بن گیا ہے کہ آپ کی اتنی داڑھی ہونی چاہیے, آپ کی اتنا پگڑی, عورتوں کے لیے تو خیر حجاب بالکل تو کمپلسری صورتحال ہے ہی ہے. یہ اپیرنس خصوصاً رنگ میں رنگنے والی بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگنے والی, یہ آٹومیٹک ایک پروسیس کے تحت خود بخود ان میں آ جاتی ہے, یا وہ آپ ان کو موٹیویٹ کرنا پڑتا ہے اس اپیرنس کے تحت؟ آج تک, آج بھی میں تذکرہ کر رہا تھا دن کو بھی اس کا, کہ ہم اور ہم سے مراد یہ پورے جو ٹرینر کسی کو بھی نہیں کہتے تم داڑھی رکھو, ٹوپی پہنو, پگڑی پہنو, اس طرح کا لباس نہ پہننا. یہ جس میں آتی ہے خود, بلکہ کئیوں کو ڈسکریج کرنا پڑتا ہے. ہم ڈسکریج کرتے ہیں کئی دفعہ, بھئی آپ میری طرح کا کیوں پہن رہے ہو, یہ کوئی نئی جماعت تم بنانا چاہتے ہو, تم اپنی مرضی کا پہنو, وہ ٹوپی پہنو, کسی نے نہ پہنی ہو. اور لیکن وہ کہتے ہیں ہاں آپ کیوں پہنتے ہیں پھر؟ میں کہا بھئی وہ ایسے ہے جیسے مانچسٹر یونائٹڈ فٹ بال ٹیم ہے, پاکستان کی کرکٹ ٹیم ہے, میچ ہو رہا ہوتا ہے تو لوگ سبز جو شرٹس پہنتے ہیں, سیاسی جب پہلو ہوتے ہیں تو لوگوں نے منہ تک پینٹ کیا ہوتا ہے جھنڈے کا. تو مجھے بھی کسی ہستی سے عقیدت ہے تھوڑی سی, تو میں بھی آپ پر آئی تو آپ بھی کر, لیکن میری تو نہ نقل کرو خام خام. وہ نہیں نہ انکریج کرتے. لیکن وہ بات تو ہے کہ جب جتنی محبت ہوتی ہے بندہ ایکٹر کی فالو کرنے دیتا ہے, بندہ ایکٹر والے کپڑے پہننے شروع کر دیتا ہے. جی جی جی, لیکن کہتے نہیں, کہتے نہیں. یہ بہت اچھی بات ہے. ایک چیز حضرت صاحب, ایک میں پڑھ رہا تھا کہ آپ نے جو شرائط کہ اس سفر پہ چلنے سے پہلے انسان کو سب سے پہلے 4 شرطیں پورا کرنی پڑتی ہیں, اور ایک جو پہلی شرط ہے کہ اپنا عقیدہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے مطابق درست کرے. جی جی.
تو اس میں جو باقی جو عقائد ہیں مثلا کوئی اہل حدیث ہے, اہل تشیع ہے یا فلانا ہے, تو تو پھر آپ نے ان کے لیے تو روک لگا دی نا وہاں. جی ہاں جی نہیں یہ کیا پہلی شرط ہی پاس, پہلا پیپر ہی پاس نہیں ہوا تو اس کے بعد انٹری کہاں سے آئے گی؟ اس کی تھوڑی سی وضاحت. وہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں نا, وہ ہم 6 چیزیں بتاتے ہیں جو یونیورسل ہیں عقیدے کی, کہ اللہ پاک کی توحید پر ایمان, بالکل, نبی علیہ السلام کے اور ختم نبوت پر ایمان, اہل بیت اطہار کا ادب, صحابہ کرام کا ادب, ائمہ فقہ کا ادب اور اولیاء اللہ کا ادب. بس یہ چیزیں کہ بھائی یہ ہے, بس یہ تو سب میں ہے. ہاں بس سب میں تو سب میں موجود بس یہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, باقی مطلب یہ ہے کہ سارے ادب کرے نہ کرے یہ ادب آتا ہے, لیکن ادب ان کے ہیں, ادب تو سب جگہ سب کرتے ہیں. اسی طرح جو فقہی مذاہب ہیں اس پہ بھی ہم کچھ نہیں کہتے, کوئی شافعی ہے, مالکی ہے, جو مرضی وہ اس کی کرے, مطلب ہمارا جو اصلاح کا پہلو ہے اس پہ توجہ. اچھا, یہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ اب آخری 2 منٹ رہ گئے ہیں کہ اسلام کا پینل کوڈ ہے, اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں ہے کسی فقہ کا. اسلام کا جو تزکیے کا نظام ہے اس میں بھی کسی فقہ کا کوئی اختلاف نہیں. سارے وہی چاہتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولو, غیبت نہیں کرو, یہ نہیں کرو, سب پہ ایک جگہ ہے. اختلاف ایسے چھوٹے چھوٹے اختلاف ہیں. یہ مجھے بتائیے گا کہ پاکستان کے معاشرے میں, آخری بس صرف آپ آتے جاتے رہیں, آپ نے موجودہ اس میں کتنا چینج دیکھا ہے یوتھ کے اندر؟ کیا وہ یورپ سے متاثر ہو کے ویسی بیماریاں روحانی اس میں آ گئی ہیں جو کہ نہیں ہوتی تھی پہلے؟ جی وہ تو آ رہی ہیں, یعنی وہ تجربہ یہی ہے کہ وہ تو آ رہی ہیں, اور لیکن جو ہے کوئی ایک طبقہ ہے جو وہ چیز دیکھ کے واپس بھی جا رہا ہے. ایک طبقہ یہ بھی جس نے دیکھ لیا سب کچھ وہ اب, اور ایک طبقہ ہے وہ ابھی ان کی نقل کی کوشش بھی کر رہا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ نہیں, یہ زیادہ تر نیگیٹو چیزیں ان سے لے لیتے ہیں. اچھا, پازیٹیو چیزیں, مثلا وہاں کا بندہ جو شراب پیتا ہے وہ پڑوسیوں کو تنگ نہیں کرتا, بیوی کو تنگ نہیں کرتا, پہلے کام یہی کرے گا. اچھا, یہاں کوئی پی لے تو پورے گاؤں کو پتہ چلتا ہے بھائی فلانے نے شراب پی ہوئی ہے. اب یہ بھائی کہنے برائی کرنے کا بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے. چلیں حضرت صاحب, بہت شکریہ آپ کا. گفتگو کا سلسلہ تو ایسا ہے کہ دل کرتا ہے کہ بات کرتے چلے جائیں, لیکن وقت محدود ہے. انشاءاللہ کل نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.